اسلام علیکم دوستو، کیسے ہو سب دوست؟ ٹھیک ٹھاک امید کرتا ہوں سب دوست ٹھیک ہوں گے۔ دوستو میں محمد شہزاد بات کروں ڈرا غازی خان سے۔ الحمدللہ دوستو آج ڈی جی خان میں آئے ہوئے ہیں، ماشاءاللہ ہفتے کا دن ہے اور یہ نئی ویڈیوز آپ دوستوں کو دکھا رہا ہوں۔ سب سے پہلے آپ دوستوں سے ایک ہی ریکویسٹ ہے، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک بھی، کمنٹ اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ دوستو یہ چار راجن پوری میں کھڑی ہوئی ہیں ماشاء اللہ، ایک تھوڑی سی ابلک میں کانوں کے لحاظ سے، باقی بڑی ہے، خوبصورت ہے، یہ کراس ہونے کے بالکل قابل ہیں۔ دو ان میں دو دانت ہیں، چار جو ہیں تین جو ہے نا وہ کھیری ہے ماشاء اللہ، بالکل خوبصورت ہے۔ یہ آپ کو بالکل جائز اور فکس ریٹ دکھا رہا ہوں، بالکل جس بھائی کو بھی چاہیے نا، 17,500 روپے میں لگا دوں گا، 17,500 روپے میں، 17,500 روپے میں ایک فیمیل لگ جائے گی آپ کو ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں جی خوبصورت چیزیں، بالکل جائز اور مناسب قیمت پر آپ دوستوں کو جانور دے رہا ہوں، جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا انشاءاللہ یہ انہیں دے دیں گے ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں جی نکوڑے چیک کریں ان کے، ماشاء اللہ بالکل خوبصورت، اگو ہٹا گئے ہاتھ پر، یہ دیکھیں ماشاء اللہ۔ یہ میں جس کے بارے میں آپ کو بول رہا تھا، یہ تھوڑی سی کراس میں ہے لیکن بڑے سائز میں ماشاء اللہ، زبردست قسم کی، بالکل یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت اور پیاری چیزیں ہیں ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں ویڈیو کے اینڈ میں دوبارہ آپ دوستوں سے ایک ہی ریکویسٹ ہے، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک بھی، کمنٹ اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ ماشاء اللہ زبردست چیزیں کھڑی ہیں، بالکل خوبصورت ہیں، طوطے جیسے نکوڑے ان کے ماشاء اللہ، بالکل خوبصورت ہیں۔